फराज पे मौला अमीर अल-मोमिनीन दी जुमला इस पर हर बार इनमें भी कसल बुंगत खुदा लखिताब बस इलाही यानी अल्लाहुम्मा खुदाया मैं यरी बंदाई इन अखफ्तनी बिजुर्मी अखफ्तुका बिअफ़्विक नि जुर्म यानो गेरेस ना खिलुक जुनुक यखे दी जुर्म पर बस पुलिस बस गामी जुर्म जुर्म बस औला फिर पुज़रत नि जुर्म पिका जुन खान पो एरा माती ज़िंदगी अन जुर्म मन मामूल था माती ज़िंदगी आयत पे जुर्म मन का तोसिस के उन्हें खुदा शाहिद नतंग दिया जगह करने लां से चा खुदा लद्दी हिसाब मुनाजात बसेद इमाम सज्जाद फ़िक़्तोई मुनाजात को ने अनु मुनाजात चे अनु कसल बुनो खुदा या यरी रहमत पुकातो met pinsuk panangasi kana kwaglangs panangi gon laon ga mar goi kana luz bute son senga nanga chacha de sa ponga guna bas ngis goi kadi gon lap luz penchemet ngas to chok guna ka to basut khan ok transport pimin bi phet punangos la phet pu khan ok lusha guna लेकिन गुनाह हज़र बने अंत समझे दुख दुख दिया अंगती बाज़ारी छोको छोको गुनाह का तो जो उसको मर को स्पिनिंगा इस दो दिमा बस पिंडो नित्य हिसाब भी करने दी माँ दिन लम्हा नगाता माना तामा यंचे में दुख जुआ चेनी ज़र बन मासूम इस दी अल्फाज़ ज़र बना दी जुमला ज़र बना अब यों ngātes गचुक तवज्जो ची बचिन वद्दी गुनाह पुका तो अमीर अल-मोमिनीन इसका तो ज़रे इन्ना अमीर अल-मोमिनीन दिमा बस पिन नित्य करना खच्ची जो ngāti फिया ज़रे ना ngati fi nazar में बासम इमाम ख़ुमैनी तफसील चीज़ जो अक्सर दुआए कुमेल या मुनाजात शाबानिया या गा जगह चिका दो चुस्पेरा का तो ज़रे दुख आयमोनिस कि ngata 100% यकीनियत खोज दिलास पु माबास पिन देखन ngachaz मतपा उलमा या शख्सियत व त्रियाना वदियों ngati फरेज दर से इन तो ज़रे नुक सही इना इमाम डांस चीज़ चीज़ दें नुक जुनी दिस्पेरो यारे जवाब मतास चीन नहीं ज़र बना एमीज दिस्पेरो दिक्कत बस इतनी अगर का तो ngatifiya दर से का तो इन्हें खुंतिया में इतना ना खो मैंने बे असर सो को असर ची मसो या खुंतिया का तो इन का तो दियो मसलो हल मसो ज़र बना इमाम राहिल इस दमील दी जवाब पते हैं ओ स्पेरो दो इन और रुबूबियत न निस्बत ला आयमोन इस खुंती वजूद पु दरे बस पिलास पु दनांग दे मकाम पे करियो चंगमें नतंग दी मकाम पे के खैर बेत पे फिरज वो खुरा ओदे बाला तरीन मकाम पु दरग चाना खुदा ये दरगाह का हिश बे तसव्वुर खुदाई के फिंचस बुगुनाशिशिन खाना हिस चिक चिक खुदा मिनमा खुदा नजर यांग में पा दुखचेक बचेक लाश के चार जो निखाना दी हिस बुखरां बिंगेत न दे हिस पुनंगम बु खुदा का तो में न गुनाह शिशेन अदिउ खता युत पिदे मंजिलत न मकाम पे के बना खुदेस खुदी फियाजरे इन लेकिन दी मकाम पे का ngатang खेल बयुत पि तलाश पांदे इन कि ngатang ओदी मकाम पे के चार पे गुंजाइश युत लम्युत अफसोस ngata जामियो दुचो कच्चेक न दुचो बेइतिकादी लोग किताब खच्ची का दरे मना मुतालिया ता मयन मेंदो ngata जब जब मुतालिया ता न स्पेरो बींस न मासूम न जुदा छनक दे कना बहरान छनक दे गंगा छनक जो एरे जाम स्पेरा मत स्पेरा ता मुश्किल छन क्यों दे मन दे ngata बना कना मजलिस संस्थान ता ये जान यूनिवर्सिटी मना माजर जो देना यूनिवर्सिटी ये रब जरे न स्पेरोना रब मिंदुक स्पेरोला छसांदुक जरसांदुक कलसांदुक लेकिन खची जुनुक जामेले थ्याक मिनुक वने नाम थ्याक चिन 40 साल सो इनकलाब से दुनिया लस्तन शिया हकीकत बैन अल-अक़वाम इस कबूल बस बैन अल-अक़वाम तस्वीब सो से नुमाइंदा कर बशिया एक हकीकी मजहब चिन चुक ताकत चिन चुक कुदरत चिन चुक ज़रबा गैर को लपता चा ngana umur चिक अमीर अल-मोमिनीन शिया दुक से दिरिंग ngana रहबरना निज़ामना इमाम राहिल के तनक़ीद बना देखना मीन लचुत पर मिंदु पता दूँगा नहीं चुप चुप ज़रना इसका मतलब ये है कि सियासत पर मुआविया न उमर आसी सियासत दिले अली तौसीफ मना माबोस अली तौसीफ का तो बना मुश्किल से मलसा का चिक माविदुल्ला खास अफराद का तो दोनों अनुना सहाबा चिक चिक
ظاهرا احنف ابن قیس زربی صحابه دکو معاوی دربار اهل بنو جخشیک سپری که سپری بین زمان نگاه تایم پمایی سو ماما من دک دکنا معاوی دون پله بنا زن کیازلو زن کیو منا دون پله زچشی کیازلو دیچین من عجب زچشی دو زر بنا من دیا توصیف شی من مامی بس کار زر معاوی دون پله کیاز پیزن پونگاز جدیو چی معجون بس اسکریم سچوس این زر بنا و دیو باتیخی روداوین دیان چی خصوصیت جد خدایی بهتر جانر یالا جیمبوتیش اینو مچبا دو کیانسه پستی ماری کب شای بسین دیکنه کیانسه فلانی ده پرنده مغاز پا کیانسه دیکنه دو کیانسه دون گموما کیانسه دیان تامانا دین لقمه چک چک کتو حساب بنا دیو چک دینار چه چاین یه دون بسم الله کی زندگیان تب چمن نی سفره که یاد پیزن بو هر سفره که تب چمن دون دیو توسناز خرچک بسیار زربنا دی فرد پزینک ناز دیزن پزاوات یک دل یراس برگ زردی قبول بته زربنا معاویه زنگو زرگری چیت سپرا دیو یاد یری دیزن دیو چک لزایز بسه دو اور یری اختیاریات پیمال انسودی دیو علی ابن ابی طالب چیه مزاین کون جوشات ما دیو تخزبانه ینچات لیکن نه لبات سفره که علی فیق پی سفره که تنها جخشینه دوکسیت بین زن کیونزس دکنا زن کیونزر بنا دکنا نه الگ زن چی کیونز دکنا ناتیس که تکه کلوش سرای از گوگی کیونز دکنا دز گوگو کیونز دیگه کیونز نه چی کیونزس دکنا نهایت پیدا خادم پزیا امام حسن دیگه چی کیونز دیگه چو کیونز نه تکیو اینو چخس زوگ چک ما چخس دو زوگ چخس من پوکس میکه چخس پوکسبه که چخسنه چون تاسبه چونک دی تکیو گلی مسو مارجیمز دکنه یان چی چخزی کیاسه چو گرم ری بسنه دی تکیو ل چو تون مریکس دکنه از مولا نه دکنه چی تازه بند دیو که نه زی وظیفه من نه که ازاین چه نه که نه زی وظیفه من نه که نه ازاین چه نیارز دیو چیه بسی مزید داره دیا کوفا کوریا نکاتو سونسه کرس جایزه کتو لینه قوم دی ملت بیالتانا سو دیس کمبوتاکیو مید گراماچویت سو گراماچویت نس کمبوتاکیو مید ندی جامعه فرس کتو هدایت بگذرنا سب بچک مستضعف فرد پوی حالاتی حسابی کا زندگی بچه دیو سر بنا که معاوی می کس رو چیمایال چیمایال وسنه چی چره صدق كيس كترانسس يوم بطيط أبو طالب كسول بجمن لكن كل يوم بچن ديو قامان يلقى لوشمن نادي زوس من ينشمن اور كل دشمني بسمت باني سفرا گرم لوشمن ياد رکو ديو حكايت من كل دشمني بسمت با یکی از معتبرترین فرد چه رهبر معظمشید یا افطار داره دون پلزن پله بنا کریب شون پیست اصلا انتا اماس پیاس کرد چی دیگه عادی عام ده ایرانی عزیزان پو پنیر چی نه تاکیک نه بلکتیک اومده بلکتیک نه تاکیک نه پنیر چیز آقا نتانه نیم بودی بشون از دیا افطار بنا چی چه چنزر بنا آقا دیو بیت المال اینگاز بشون لبیت المال کنه میتن کل ایرانی کا سرمی کا سوچی کا سرمایداری کا کارخانی کا من گنگی کا تسلط یوت پیدمیوز دیرینگ ایرانیانو کھوری من کھوری ثروت بکا کھوری آبا اجدادی سرمایه نیو چنجو دی جنو کھوری کا ایش بنا چیه میگن لیکن امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب تأسی بسه نظام دی طریقه که من دلچمن دین دی طریقه از من دلچمن ناس ندیانو یعنی تماس پره چک تریس پینده برو کنتز من آقای زاکری زی تعریف بنو چی که بسد کنتا چی چوته در بنا رنگ زنن کیاز ده ماذا گنگ مرد بس سیاست دو سیاست کو بچه سیاست مدار محمد سیاه طاقت شجاعت دو کو بچه شجاعت من محمد بی لیکن मैं 10 साल ईरान में लोग जों को नहीं हम जिंदगी बना मैं कोई कामयाबी जिंदगी नुक्तो दिया नो खुद दुनियादारी न खुद ख़ाही नो 5 रुपया बस खुरी फिया सरमाया बामत को मिफरस
aka buildings tikchana mashnet pana nanga yong se syntax po phute khera aka kurina chu nahi chu tas nahi zati man de syntax po khera aka option la bo mon la bo son la problem ho ja syntax pa ka tachana chu met paduk che yente samche duk tuk muqabila bana yente samche duk tuk inqilab nahi modul bo inqilab nahi bo khachik man gunde sukpa dule ne ospen lekin khuri daruni de tarbiyat nuqta نانی تهرانی که لبسنا کوی من خاص عزیز دوشیست آقای موسوی زربت مرتضی موسوی دیتا اون دیگه کان زاکری شش وزنچ و زاکری ماش اسم دیان گاتسو لبزس هداز زاکری ماش من دیان گاتسو نه ندو زرمن زاکری شش وزربنا ماز دو زرمن ماز زرین زاکری شش وزر ماز شش وزر क्या चुप खुश पर चियत सुजेंच चिची में दिल्ली योना कतोना ऑटो जोन में चुक ना रिक्शा जोन में चुक शहरी बस सिटी तमाम नंबर गामा पता चुक 204 या जोन नो कर ले बात लाल कला ले सामा खेल बात 2 रुपए देसन 2 रुपए रिक्शा पोस 20 रुपए ऑटो पोस 50 रुपए चन्ने अस्कनी चन्ने नजुक बस पेनी खासा 2 रुपए था जा ते जक्षिंगा यूनिंग आता आई कल बरगो छोदे यानी सिटी बस पे दिका 2 मिनट खिल बरगोस पर हर 5 मिनट का स्टेशन पे के बस पे लबचा गा एरिया नो गा बस पुछात ना सिटी बस 204 का 500 का 300 का जु बजु ना मैं है इतो 204 लाल खला छ 205 खला छ 205 पे जब रुपए अस्के مرتضی عسکری اودس پروتیسن سو ناشس نه شس کوئی نئی حالات پو خسته یت پو نجا پتاسو دیس پرونگا درین چی ازرین در بنا تامی که تام بینیو من ازرین ینتی بیداری تامچی ازرکن پو ینتی شعور پو تامچی ازرکن تو خواستید ناز من مخصوص ذاتن کنار پنیک دانس بین کنام دلیون سنگ اچرن تو گنسو دیتولا کویسا شاید گاتو کوانچی بس پتاشد دیتولا هندوستان سوس جوانیانو دی اتوبوس شهری زبان اتزره چیزر چندولا سیتی بس آیا سیتی بس مزابیز هر قسمی اوچین دکانش کن ما یا چین سیتام تو بچمن سی لانساملوس پروچین برگاسی یعنی هر قسمی گلی کوچه گام سکورن کردیم زلو کز دلیه خانسنا اتو رکشا کته گچس گاڑی کته چا که کره تا کاندی چلا بس مالول زربنا چیپ چتن دکزلا نه ایجاکش کورسون زبنا کلشامت زلا چی زربنا دیانو عادت دیونا چی شیده چونی آمد چینا کرگیلا دول برگاس بد کرگیلا سیتی بازوتا با خمینی نه بازار دانسنا متحریک نه بازار دانسنا بروه چتنا داره دیا وین ریگن ریگ فسیلیتیز وین ما ده دول بی عادت پوز دارن دیانو سیتی باز انگاز دیو چونی آمد چی شد خدا شکر زره دلیه دوله چه مرگوز با دیگه آکا دارن جام گاته ہوتے ट्रैफिक होता ना डूले शांति डूले यानी क्या शेष पता खुद ही पता सोच ही नहीं है भले भी पता सोच कौन है लोग से जाने लोग से तो ना नुकता चिचिंगस दोषी दिस पर आज स्पेंडे वो राशियात फकत पहने तांजोचा में नहीं चिक राशियात तांजन हैसियत में पहने तांसिंदे 2 लाख 3 लाख चीज़ में पहले मैंने खोया जहाँ हैसियत चिक शख्सियत चीज़ में वो दो इंजरे हैसियत चिकस्तानों पर उस कबूल बच्चे में नौकरी फिया पास चुपी फिया इंटीरियर फिया रुपया 3 लाख 2 लाख चुंकी हैसियत में खनिज पहने ताज हैसियत जो खन बड़े मकाम चिकत खनिज हालोइक बच मेहरबानी है दी मल से चाह और दे 3 लाख रश्वत पने दी हालोया नुक फर्क होता है बल्कि दांडी बदतर इंदे मकाम पुचों से इंदे ये मकाम पुला मामला बस इंदे इनकलाब ज़रे या आईकेएमटी ज़रे या ज़ाकिरी ज़रे या सियासत या डेस्पत ज़रे या आर्मी न राबिता ज़रे खुश हालो चिक खुरी मन कौम कबीला मकाम के हॉस्पिटल ने चाहे पिनमेट पिन वो देख कोई मकाम पे ओदिया नहीं होते लगते हैं युद्धखान पे गलत तसर्रुफ मबना ओदे न्यूज़ गलाइन دیوش گله من لاکھوں یت پن لاکھوں صدقات خیرات اس کو تاش گله اینیا لیکن عقل ہپ چمن ایو دیو بچک برندترین مؤثرین دی فرسنا امام سجاد ظاهرا ارمنایت سو حجاج گام یون سے حج بنت حج
bang mas mana riuran haji mana takana imam fiaqpu yong mathung mana gamma mana erder watan se direct hajar al aswad ka denne ka khane ka bi chasone ka chachut dena shakhsiyat pus khalifa zazwati si jidu zainul abidin ده حساب بوده مغرور افرادون کچیگا یارنا ایمانی من چهرال تاو بچه سپروش نه کمی سرچ अच्छा دوینا آنده جوگاو زمان وده کربلا یه صحنه انو نبودی آنسنا تو دی آینزو یه مزاره که چند بولا نچه دیو چک مقام سلطنت دوک سنه دی حاجی نیز من چنگ رعایت مبا ngacha phulen ta se strung khan duk se dik ngal so se duk se ne ka ngacha lam matas khera akane umat homane din sagzuk bas athama ten chik khane ka bi ke chok kherenuk di jam zoras bichin zes na sire de notice imam fiaqpus farsi bashe jarmadi kinti hukumat bu gili kayat ngachi hukumat bu dili kayat gil che zirbat kalak dil che zirbat imam is düz bako din soja zalimi hukumat itu jo dil ke mane ho chame zalim amet pa ode shakhsiyatun la muqabila be jur'at ho chame darisnga ne riasis piano natija giri toste nizam na muqabila dahan kajibana rahbar na muqabila imam rahil na muqabila wadi rastin dilam piyat kanullah gasu chikis kato dahan kaji bana adun nasl Muawiya nasl Harun Rashid nasl pukato men na kato koi soch puduin adun zalim izmet pa Karbala di mushkil pu mabas pin darya ngata dia mushkil pu ade zalim izmet dun zalimin kaliba sayat ne to juju man mazar yanta user bayan chemen jo wani mazar na tarikh gama ban bozya دی حوادثاتون گاما بند بازیا جو دیرین ظالم درجه یک پو امریکا نا اسرائیل زرنا یرام دی جغرافیه که ظالم اسرائیل نا امریکا مزر نانا یریانو که امریکایی و اسرائیلی خصلت دو گمندو و جو فیصله چیه ده فیصله نظام نا تکر دن چه شد جو دی لباس پیانو یاد نسو جو مسجد یاندو جو محراب یاندو جو زگول یاندو یو فلان یو کار یاد نرجیه دیو تاریخ من مسلمات کا جو 1400 سال گلے سے درے 40-41 سال نظام سے نا دیکھنا کا تو مشہور نہیں نام شچین امام زمان من شچینا کو چیز رے شچینگی امام زمان زنان معجزہ بچینا امام چکشی کز معجزہ چه ماس مولا امیری فقط معجزہ چه ماس امام حسین اس کربلا معجزہ چه ماس بابا جناب دی اصول غا ایتو جگہ درے معتکفین کن لازم دی اصول غا لغا یت نغن ایران نجات یت مت نمت نغن ایران عقل نچک فدرت نغیز وحی نسم حامل وحی و شارح وحی دی اصول غا نغن ایران لغا جو من یان توسه نغن ایران توشی گیا اصول چی کتر چنه دو ظلم چچن دو چنه اده اصول چوانا مقابل لیوسنه مثل گا اصول نجا معصوم نغتان من مقایسه ما باز من ینچه من زبانه معصوم نغتی بر پیام دیوار کھڑا بسی